السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے بددعا سے بچیں یاد رکھیے گا دعا اگر کسی کی ملتی ہے تو آدمی آگے بڑھ جاتا ہے دوا سے بھی کام چلتا ہے دعا سے بھی کام چلتا ہے لیکن یاد رکھیے گا اگر کوئی بددعا دے دے گا تو بددعا لگ کے رہے گی ماں باپ کی بددعا لگتی ہے اور جس پر ہم نے ظلم کیا اس کی بھی بددعا لگتی ہے اس لیے سب کی بددعا سے بچیے آہ سے بچیے آہ جاتی ہے فلک پہ رحم لانے کے لیے آہ جاتی ہے فلک پہ رحم لانے کے لیے بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے آئیے ایک حدیث بیان کرتا ہوں کس طریقے سے بددعا دنیا میں بھی لگتی ہے اور اگر کسی نے بددعا کر دی اگر ہم نے اس کا حق لے لیا ہے تو وہ بددعا لگ کے رہے گی اس لیے معاملات کو صحیح کیجئے حدیث کے اندر آیا صحیح مسلم کتاب المساقات کتاب نمبر 22 حدیث نمبر 1610 سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ان کا جھگڑا جو ہے اروا سے ہو گیا اور عورت نے یہ کہا کہ نہیں وہ گھر جو آپ بول رہے میرا ہے وہ میرا گھر ہے آپ کا گھر نہیں ہے جبکہ سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا لیکن اس عورت نے کیا کہ نہیں وہ گھر میرا ہے یعنی کس طریقے سے گھر پر قبضہ جما لیا سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 خوش نصیب صحابہ میں سے جن کو دنیا ہی میں جنت کی بشارت ملی ہے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان فرمائی من اخذ شبرا من الارض بغیر حق توقعه من سبع اراضین یوم القیامہ جس نے کسی کی ایک بالشت برابر بھی زمین لے لی تو کل قیامت کے دن 7 زمینوں کا توق بنا کر گلے میں ڈال دیا جائے گا آج دیکھ لیجئے کس طریقے سے لوگ دوسروں کا مال ہڑپ کر رہے ہیں آپ کھیتوں کے اندر دیکھ لیجئے بیچ میں آڑ ہوا کرتے تھے اور بڑے بڑے تھے اب تو بالکل چھوٹے چھوٹے ہو گئے ہیں میرے بھائیو اگر ہم اور آپ کسی کی زمین ہڑپ کر لیں گے تو کل قیامت کے دن بڑا نقصان ہوگا 7 زمینوں کا توق بنا کر گلے میں ڈال دیا جائے گا بہت سارے لوگ زمین ہڑپ کر رہے ہیں مدرسے کی زمین لے رہے ہیں مسجد کی زمین لے رہے ہیں قبرستان کی زمین لے رہے ہیں بھائی بھائی کا حق مار رہا ہے طاقتور کمزوروں کو دبا رہا ہے حق لے رہے ہیں نکالا جا رہا ہے ڈرنا چاہیے سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ حدیث سنائی لیکن اس عورت کو اثر نہیں ہوا اس کے بعد کیا ہوا انہوں نے کہا اللہم ان کانت کاذبۃ فعامی بصرہا وجل قبرہا فی داریہا اے اللہ اگر یہ عورت جھوٹی ہے تو اس کو اندھی بنا دے اور اس کے گھر کو ہی اس کے لیے قبر بنا دے وہ عورت کہتی ہے کچھ دنوں کے بعد کیا ہوا تلتمس الجدر دیوار کو پکڑ کے چلتی ہے اور کہتی ہے اصابتنی دعوت سعید بن زید مجھے سعید بن زید کی بد دعا لگ گئی ہے دیکھا آپ نے اگر ہم اور آپ کسی کا حق مار لیں گے اور اس نے بد دعا کر دی تو فوراً بد دعا لگے گی اور نقصان ہو جائے گا آگے راوی بیان کرتے ہیں فبینما ہی تمشی فی الدار مرت علی بعر فی الدار فوقعت فیہا فکانت قبرہا چند دنوں کے بعد کیا ہوا دیکھا گیا کہ وہ اپنے گھر کے کنویں کے پاس سے گزری اور کنویں میں گر گئی اور وہی جو کنواں ہے اس کے لیے اس کی قبر ہو گئی دیکھا آپ نے تو بد دعا لگتی ہے بد دعا سے بچیے لوگوں کی دعائیں لیجئے کسی کی آہ مت لیجئے اگر آہ لیں گے تو مسئلہ گڑبڑ ہو جائے گا کچھ بھائی ایسے ہیں جو دوسروں کی آہ لے رہے ہیں بد دعا لے رہے ہیں ان کا نقصان نہیں ہوا ان کی نسل کو نقصان ہو جائے گا اور کبھی کبھی بد دعا فوراً لگ جاتی ہے جس کا نقصان ہی نقصان ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو ایسے غلط کام سے بچائے رکھے ہم میں سے کسی بھائی نے کسی کا حق مار دیا ہے تو اسے حق دینے کی اللہ توفیق دے اللہ ظلم و ستم کرنے سے ہم لوگوں کو دور رکھے اسلام پر چلنے کی اللہ توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں